آج ہم آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے ہیں یہاں پر ڈولنس کمپنی کا ٹرکش فلی آٹومیٹک واشنگ مشین، جس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ہمارے پاس واشر یہ 40% سیونگ والا اکلوتا واشر ہے جو اس وقت پاکستان میں ڈولنس نے دیا ہے، جس میں آپ کو کس کی سپیڈ کا بتاتے چلیں کہ اس کے اندر یہاں پر آپ کو دکھاتے چلیں گے کہ بریکنگ سسٹم کے ساتھ جو ہے یہاں پر ہمیں دیکھنے کو ملے گا سارے آپشن اس کے اندر، اور یہاں پہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کے اندر پرو فیبرک ڈرم لگا ہوا ہے۔ یہ ڈرم بیسیکلی وہ ہوتا ہے جس کے اندر آپ کو کسی قسم کا بھی جو ہے وہ کپڑوں میں گنجل نہیں پڑنے دیتا اور آپ کے کپڑے جو ہیں وہ اچھے دھوتا ہے۔ یہ بیسیکلی 12 kg کا ڈرم ہے، 12 kg کیپیسٹی ہے اس ڈرم کی، بگ سائز ہے۔ یہاں پہ ڈٹرجنٹ باکس بھی دیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بہت خوبصورت LED پینل دیا گیا ہے۔ یہ جو پینل ہے آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بیسیکلی انبریکیبل پینل ہے، یہ میرے پاس پیچ کا سٹیل کا، یہ پینل کبھی بھی خراب نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے پینل کی جو ہے وہ آفیشلی 3 ایئرس کی وارنٹی ہے، جبکہ موٹر کی جو ہے وہ 10 سال کی وارنٹی ہے۔ اس کے اندر 40% جو ہے وہ آپ کی بجلی کی بچت ہے، یہ UPS پہ بھی چلتی ہے، سولر پہ بھی چلتی ہے، واپڈا پہ بھی چلتی ہے، جنریٹر پہ بھی چلتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ 150 وولٹیج جن لوگوں کے علاقوں میں یا گاؤں میں یا شہروں میں یا جن لوگوں کے علاقوں میں وولٹیج کم آتا ہے 220 سے، تو یہ پاکستان کی واحد مشین ہے جو 150 وولٹیج کے اوپر جو ہے وہ کام کر سکتی ہے بغیر کسی سپلائی کے۔ ٹرپلٹ واٹر واش جو ہے اس کے ساتھ دیا گیا ہے اور اس کے اندر ایکسٹریم ایئر ڈرائی کی ٹیکنالوجی بھی دی گئی ہے۔ بیسیکلی ٹرکش ماڈل ہے، ڈولنس کمپنی کا ہے، 12 kg کا واشر ہے، ہائیڈرولک ڈور کے ساتھ آپ کو دیکھنے کو ملے گا، بہت خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ ڈولنس کمپنی نے اپنا یہ جو ٹرکش ماڈل ہے 12 kg کا یہ متعارف کرایا ہے۔ اس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کا جو یہ ٹچ پینل ہے اس کی 3 سال کی مکمل وارنٹی ہے، اور اس میں کسی قسم کا اگر اللہ نہ کرے آپ کو کوئی پرابلم آ جائے تو یہ ریپلیسمنٹ وارنٹی دیں گے، ادر وائز تو اس میں کسی قسم کا کوئی ابھی تک پرابلم نہیں آیا اور نہ آئے گا، کیونکہ یہ جو پینل ہے یہ واٹر پروف ہے، اس میں کسی قسم کا پانی نہیں جا سکتا اور انبریکیبل ہے، ٹوٹتا بھی نہیں ہے۔ تو اس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کے ساتھ ہمارے پاس یہاں پر سپن رنزک واش کے جو آپشن ہے وہ بھی دیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ پروگرام میں ہمارے پاس ایئر ڈرائی ٹیکنالوجی کا جو آپشن ہے وہ بھی دیا گیا ہے۔